السلام عليكم يا علي مدد سدي دنيا دي سنن دي راي موجو پیغاما مولا علی السلام دے کول سان تے انسان عظیم نہ ہے انسان جو کردار عظیم نہ ہے کرے ہمیشہ مانو پاجے کردار کے ٹرانسپیرنٹ ہے ایماندار رکھے وہ قوم ہمیشہ محبت کریا سو ان سلسلے میں پہلو دیو تما جے کے سندھ جا ایکڑا بہترین پولیٹیشن سندھ جی کے ماں پرسنلی پسند کندو ہے ان میں جلال محمود شاہ ایاز لطیف پلی جو ہے ایسا جو قادر منگسی ہے انہوں کے ماں ہتھ بدی ارسطو کیا تا خدا دی واسطے مہربانی کرے ایک استاد دی حیثیت میں تو تہاں ہانے ہکو ہکو تی وڑک مہربانی کرے کانسٹیٹیوشن سے تے وڑے ہو انہیں میں ایسا جی قوم جی ہے ہر قوم جا فرد تو چاہے تا ایاز لطیف پلی جو باہر تے ہوتے قادر بنگسی جو کو آصف زرداری سے مقابلے میں بیٹھوا وہ شاندار بیٹھوا انہیں عزیز سے مقابلے میں وہ ہوتے جلال محمود شاہ کے سائیں کے مراد علی شاہ سے مقابلہ کر چڑھو ان ملک اسد سکندر سے مقابلہ چڑھو پر یہ ٹئی مہو بیا اصانجا انٹلیکچوئلس مہربانی کرے ان کے کانسٹیٹیوشنسیز میں ونو گجی ونو ان کی مدد کرو اسانجی ہانے مقابلہ ہے اسانجو ہے ٹیسٹ ہے ان قوم جو جڑے اسانجا لیڈر ہی یہ ہوندا تو اسان جڑا غریب امیدوار جو شاہ شر سی ان کے کرے مہربانی کرے یہ ٹئی پان میں بدھی کیو ایک ایک سیٹ تے ون ٹو ون انہاں سان مقابلہ کیو بیا ان کی مدد کن اساں بھی ایندا سے مدد لا مہربانی کرے میں استاد دی صورت میں وری بیہ رہتا تو بتاؤں تو مہربانی کرے خدا دے واسطے ایک قوم دے صدقے ان موہن دڑے دے صدقے ان پٹائی دے صدقے ان سچل دے صدقے ان شاہ عنایت دے صدقے گڈ تھیو پانجی پانجی کانسٹیٹیوشن سی میں بیہو ایک تے بیہو بیا ان کی مدد کن انہیں کا پو اساں جنن غریبن دی مدد کیو ہلیا جو اساں ایکڑو دی اساں دی مدد کیو چے ایہ انقلاب ایندو جدے قوم جو بچو بچو ہاری مزدور وکیل شاگرد ماں یونیورسٹی دے شاگردن میں سند میں جوش نہ تھو ساں ماں نوجوانن میں جوش نہ تھو ساں انیا تے وڈے رن دے ظلم میں یہ خاموش چھو نہ تھاو تھن مسئلہ چھا ہے اگتے اچلو پوندو جے کرے ہانے چاہو تھا تے ریولیشن اچے انقلاب اچے انن وڈے رن کو ساں بچوں انیا تباہی کو بچوں تو مہربانی کرے ہانے سجی قوم دے شاگردن نوجوانن کے اسپیشلی گزارش ہے چاکان جو انقلاب میں یہ ریڑ جی ہڈی ہوندا ہے انن جو جوش ہوندا ہے انن کے ولولو ہوندا ہے انن جو جذبہ ہوندا ہے وہ قوم کے اگتے کھڑا ہے نوجوان فیوچر ہے اصانج اصان کی تعلیم تباہ کی وی اصان کی صحت تباہ کی وی تعلیم میں کوئی اسکول سدھو نہ ہے کا فیسلٹی نہ ہے پانی مان کے پینے جو بہتر نہ ہے پینے جو بہتر نہ ہے زمین ان کے نہ ہے اسکول میں مریض تباہ ہے اسکول میں جو تباہی ہے بلدیات جا پیسہ کھائی ویا جالی بھرچ یہ ہیڈو سارا ظلم ہے پولیٹیشنس بریف کرتا لوکلٹی میں اصان یہ شیئر تباہ ہیں ہاں مان کے سجاگ کرنا پوند مان کے در در سے ونو پو مان کے سمجھائنو پو تھی انقلاب نعرو اصو یہ ہوا تو بابا ووٹر بھی غریب امیدوار بھی غریب سدائیں سمجھے جو ٹھیکوں نہ کھوں تو اصل کے ووٹ دوں جی اصل کو ریلیف نہ کا گال نہ ان کے ہاں ہر ووٹر کے سجاگ تھو پو پر انٹلیکچوئلس دوست ہیں جامی چانڈیو وہ میدان میں اچے ذوالفقار حالے پٹو وہ میدان میں اچے علی پل پان میدان میں بٹھو اسلم لگاری پان میدان میں بٹھو خلی شاہ جڑا دوست ہیں واجد لگاری جڑا دوست ہیں شہزاد ملک جڑا دوست ہیں نور بجیر والا دوست ہیں یہ جو سب ہیں یہ انقلابی ہیں یہ اتن ہاں یہ اصانی مدد کن یہ اگتے اچن سجی سندھ کے عوام کے نوجوان شاگردن کے گزارش تو کیا تو مہربانی کرے اچو ڈوکری میں مجھے مدد کیو مجھے ورک کیو مانو میں ڈجو مانو نتھا نکرن مانو نے ایڑو خوف ہے اور مانو یہ تھا سمجھن تو کو نہ کھٹی سکندو پر جن قوم جو ہر فرد تے لہندو تو اسا کھٹی ویندا سی فتح کا دکھی گال تھوڑی ہوندی ہے حوصلن جڑو فتح کا شے نہ ہے ان دے کرے حوصلہ رکھو بدھی کے وقت اچو تے ہنن وڈیرن جو اسا شاندار قسم جو مقابلہ کیوں ہنن کے بدترین شکست کریوں تے ہنن کے خبر پے تے عوام چاہے اور اسا ہنن سا کیڑو ظلم کیوا ان دے کرے میں قوم سجی کی گزارش کروں تو مہربانی کرے اسا جو فارم بحال تھی ویا تا ہلیا اچو مدد کیو مجھے ورک کیو تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں ڈوکری کا انقلاب آنے دیتم سبھی امیدوار جے نوجوان دوست بیٹھا ان کے بھی گزارش تو کیا تو ماسز میں ونن وہ ماسز میں لہی پون ان کے مان کے بدھائن ہی وقت تو نوجوان شاگرد امیدوار سماجی کارکن وکیل صحافی جے آنسٹ صحافی وہ ان کے کالم لکھن وہ ان ہائی لائٹ کن ان شین کے ڈسو یہ وقت ویو نا اصا تباہی کے کنار تھی آئیں پنج سال اصانی قوم سروائو نہ کر سکتی اصانی قوم ڈاڑی دکھی حالت میں ان کے میں انٹرنیشنل نیشنل جکا سندھی کمیونٹی ہے ان کے گزارش تو کیا تو اصا جڑے امیدوار کی مدد کر تھینک یو ویری مچ پاکستان پائیں